सुप्रीम कोर्ट ने ये भी ऑब्जर्वेशन दी कि इसी तरह से आइन की तशरीह होनी चाहिए ताकि अवाम डिसएनफ्रेंचाइज ना हो जाए। सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन की लाइट में हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बे कैंडिडेट जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट हमें हमारे 78 सीटें वापस दिलाएगी, जिसमें हमारी 67 सीटें हमारी इस वोमेन बहनों की है और 10 सीटें हमारे भाइयों नॉन मुस्लिम की है। इंशाल्लाह हमें सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद है क्योंकि कल फिर हेयरिंग होगी और इंशाल्लाह हम उम्मीद है कल भी हमारे आर्गूमेंट्स कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुकदमा पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख के हवाले से बड़ा अहम मुकदमा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तय करना है कि क्या अवाम ने जिस पार्टी को वोट दिए उनका बुनियादी हक है कि स्पेशल सीटें भी उस वोट के मुताबिक मिलनी चाहिए। और जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक मुतनाज़ा फैसले के बाद SIC को पार्लिमानी पार्टी तस्लीम कर लिया तो आज 91 मेंबर SIC की छतरी तले बैठे हुए हैं। तो ये हमारा आइनी मुतालबा भी है, जमहूरी मुतालबा भी है, सियासी मुतालबा भी है और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर 24 करोड़ अवाम की नज़रें भी लगी हैं। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आज जो ऑनरेबल जजेस साहबान ने अपनी ऑब्जर्वेशंस दी हैं, ये ओपन एंड शट केस है। ये सीटें सिर्फ़ और सिर्फ हमें मिल सकती हैं, उस नज़रिए को मिल सकती हैं जो नज़रिया 8 फरवरी को इमरान खान का था, जिस नज़रिए के मुताबिक लोगों ने वोट दिए और पार्लियामेंटेरियन सूबाई और कौमी असम्बली की नशिस्तों के मुताबिक अहल हुए और फिर वो असम्बलियों में बैठे। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें कोई दूसरी बात नहीं है। ये उन अराकीन असम्बली को और उन पार्टियों को जो PDM 2 के बेनिफिशरी हैं उनको भी पता है कि ये हमारे हक पर डाका मारा गया। उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच हमें इस डाके से बचाएगा और ये हमारा हक हमें वापस देगा इंशाअल्लाह। ये थोड़ी सी बात कर जी, रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह बैरिस्टर गौहर साहब ने और आमिर डोगर साहब ने बात की है, मैं उसी बात को आगे बढ़ाऊंगी क्योंकि जो पटिशनर एक PTI की तरफ से, मैं मेन पटिशनर हूँ, वुमेन विंग की प्रेसिडेंट, और हमारे साथ पूरे पाकिस्तान से ख़वातीन आई हुई हैं जो स्टेक होल्डर्स हैं। आज की प्रोसीडिंग के बाद एक अच्छी बात ये नज़र आई कि जो स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है और जो जमहूरियत का स्पिरिट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस रहा हमारे मोतबर जजेस का। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की डिस्क्रिपेंसीज, उसकी जो गलतियां हैं उसको हाईलाइट किया गया, उस पर ऑब्जेक्शंस और कमेंट्स दिए हमारे मोतबर जजेस ने और इस बात पे बारहा मोतबर सीनियर जजेस ने बारहा ये कमेंट किया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की गलतियां किसी और स्टेक होल्डर को या कोई पार्टी जो कि पॉलिटिकल पार्टी या पार्लियामेंट्री पार्टी है अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन वो क्यों भुगते। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंस ये है कि जो वोटर है उसके राइट्स की प्रोटेक्शन की बात की जाए। तो उस अगर तनाजुर में देखा जाए तो आज के आर्ग्यूमेंट से हमें काफ़ी हौसला मिला है, इस बात की तसल्ली भी हुई है कि 13 जनवरी को जो बल्ला छीन के हमारे से ये रिजर्व सीट्स छीन ली गई थी, शायद कहीं ना कहीं उसका रीड्रेसल हो सकता है इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए। मैं यहाँ ये वाजे करना चाहती हूँ कि बतौर PTI एक पॉलिटिकल जमात, एक पार्लियामेंट्री जमात के, हमने तमाम तकाजे डेट्स के मुताबिक मुकम्मल किए थे। बैरिस्टर गौहर साहब हमारे चेयरमैन हैं, इनके पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हमारी खवातीन ने गिवन डेट पे अपनी पेपर्स भी, नॉमिनेशन पेपर भी फाइल किए, हमने अपनी रिजर्व सीट्स की लिस्टें भी फाइल की। और यहाँ मैं ऑन रिकॉर्ड बताना चाहती हूँ कि सिवाय पंजाब इलेक्शन कमीशन के बाकी सूबों ने हमारी रिजर्व सीट भी एक्सेप्ट की थी और स्क्रूटनी की डेट भी दी थी। पंजाब की जो इलेक्शन कमीशन है वो बल्ला छीनने का इंतज़ार करते रहे, जिसके अगेंस्ट हम लोग लाहौर हाई कोर्ट में भी गए थे। सो अगर एज पार्लियामेंट्री पार्टी या पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी और स्टेक होल्डर है PTI, उनके बल्ले के निशान के चोरी होने से पहले हमने तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए थे। और SIC आपको पता है कि एक वो कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट है कि जब आप किसी पार्टी को ज़ेर एताब करके उसका सियासी और जमहूरी हक छीन लेते हैं, उससे बल्ला छीन के उसको बैटिंग करने की दावत देते हैं, तो फिर उसको SIC का बल्ला पकड़ना पड़ता है। सो हमने कद्दुओं पे, बैंगनों पे, रोलर कोस्टर पे, हरी मिर्चों पे, जूते और चिमटे समेत इलेक्शन लड़ा है। लेकिन ये सीट्स
پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کی امانت ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کی مائنورٹیز کی امانت ہے، یہ پاکستان کے ان ووٹرز کی دیے ہوئے ووٹ کے تقدس کی پامالی ہے جس طریقے سے ان سیٹوں کو بندر بانٹ کیا گیا تھا۔ مجھے پوری امید ہے اپنے سپریم کورٹ سے کہ کانسٹیٹیوشن کی نگرانی کرتے ہوئے، اس کی اسپرٹ کو اس کی نگرانی کرتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے، پاکستان کی عوام کے حقوق کو اور ان کے ووٹ کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے انشاءاللہ یہ کیس ہمارے حق میں ڈیسائیڈ ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف کی اس امانت کو ایس آئی سی کے انڈر جو ہے وہ ہمیں واپس دیا جائے گا۔ اب یہ کیس ڈے ٹو ڈے چلے گا، تو میری اپنے میڈیا سے بھی پوری ریکویسٹ ہے کہ اس کے ہر آسپیکٹ کو آپ ضرور کور کریں اور آئین کی جو شکیں جن کے بارے میں فاضل عدالت میں کامنٹس دیے جاتے ہیں وہ عام عوام تک ضرور پہنچائیں۔ عمران خان سے پوری قوم نے جو محبت اپنے ووٹ کے ذریعے جس کی عکاسی کی ہے، اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، انپریسیڈنٹڈ ان دا ہسٹری آف پاکستان۔ لوگوں کی منشا دیکھنی ہے کہ لوگ کس کو چاہتے ہیں۔ پہلے فارم 47 بیچ میں آ گیا، وہ جو جائز جیتی ہوئی سیٹیں ہیں وہ نہیں ملی، اور جو ملی سیٹیں ہیں اس کے بعد جو مخصوص نشستیں اقلیتوں کی اور خواتین کی وہ نہیں دی گئی۔ یہ پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ ہمیشہ امیدوار جو ہوتے تھے وہ ڈھونڈتے تھے ووٹر کو، گھر گھر جاتے تھے کہ مجھے ووٹ چاہیے، میرا یہ انتخابی نشان ہے۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ووٹر ڈھونڈ رہا ہے کہ کس امیدوار پہ عمران خان نے ہاتھ رکھا ہے اور اس کا انتخابی نشان کیا ہے۔ یہ لوگوں کی منشا کے خلاف بات ہے۔ لوگ ووٹ کسی اور کو دیتے ہیں اور آپ مخصوص نشستیں کسی اور کو دے دیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ جمہوریت کی نفی ہے یہ۔ صرف الیکشن میں جمہوریت نہیں ہوتی، صاف و شفاف الیکشن میں جمہوریت ہوتی ہے، ورنہ تو زمبابوے میں بھی جمہوریت ہوتی ہے۔ اور عمران خان کی ایک ایک کہی ہوئی چیز، انہوں نے کہا تھا یہ جو مرضی کر لے، 200 کیسز کیا 1000 کیسز کر دیں، جو مرضی کر دیں، الیکشن میں یہ قوم عمران خان کے لیے نکلے گی۔ اور آپ نے دیکھا 8 فروری کو پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا جو اس باری ہوا۔ اس لیے جو لوگوں کی منشا ہے، جس حساب سے جو سیٹیں جس پارٹی کو ملنی ہیں وہ ملنی چاہیے۔ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے یہ تو ہر جگہ نشستیں دیکھتے ہیں ان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ یہ پی ایس ایل کے میچز ہوتے ہیں وہاں خالی نشستیں دیکھتے ہیں ان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ ابھی کویت میں الیکشن ہو رہا ہے، وہاں ریزرو سیٹ ان میں پہلے سے بکنگ کروا لیتے ہیں۔ پیناما میں الیکشن ہو رہا ہے، لیٹن امریکہ میں، وہاں مخصوص نشستوں میں پہلے بکنگ، وہ تو ویسے بھی ان کا آپ کو پتہ ہے سیف ہیونز ہیں، ہر چیز وہیں وہ پارک کرتے ہیں۔ لیکن یہ جمہوریت کی نفی ہوگی کہ پہلے آپ نے ووٹر کو اس کی جو منشا ہے اس کو ایکسرسائز کرنے کے لیے انتخابی نشان جو ہے اس پہ پابندی لگا دی۔ تو یہ پاکستان جیسے ملک میں انتخابی نشان بڑا اہمیت ہوتی ہے، ووٹر جاتے ہیں نشان دیکھتا ہے اور اپنا یہ ووٹر سے اس کا رائٹ لینے کے مترادف ہے کہ آپ اس کو اس انتخابی نشان دیں۔ یہ لوگوں کے رائٹ کی بات ہے۔ اویس صاحب بات کریں گے، اس کے بعد آپ کے سوال لیں گے۔ اویس صاحب بات کر لیں، ایک سیکنڈ پہلے بات کر لیں پھر سوال۔ جی بات۔ ایک بات میں صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے جس بات کا بہت نوٹس لیا وہ آرٹیکل 17 ہے پاکستان کے آئین کا، اور آرٹیکل 51 جس کے تحت لکھا ہوا ہے کہ الیکٹڈ جتنے الیکٹ ہو کے آئیں گے ممبران ان کی تناسب سے سیٹیں ملیں گی۔ کہیں پہ نہیں ہے کہ اس کی تناسب سے بڑھ کے سیٹیں دے دی جائیں گی کسی کو۔ تو آرٹیکل 17 کے تحت یہ رائٹ آف ووٹر جو ہے وہ انفرنج ہو رہا ہے، اس کا نوٹس لیا انہوں نے بڑا سخت، اور انشاءاللہ تعالی اسی کے مطابق فیصلہ ہوگا اور یہ سیٹ کسی اور کو نہیں مل سکتی۔ یہ سیٹ جو ہے یہ پی ٹی آئی کا حق ہے، یہ پاکستان کے ان ووٹرز کا حق ہے جنہوں نے ان تمام بندشوں کے باوجود، تمام ان تکلیفوں کے باوجود اپنا سب سے لیتھل ویپن استعمال کیا ہے ووٹ کا، ان حالات میں ووٹ دے کے پی ٹی آئی کے فیور میں۔ اس لیے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ کل فیصلہ اور جو کل پروسیڈنگ چلیں گی تو سپریم کورٹ بھی ان باتوں کو نوٹس لیا ہوا ہے اور اس کا فیصلہ ہوگا۔ بہت شکریہ۔ ہائی کورٹ میں بلا رہے ہیں۔ آپ نے عدم اعتماد کیا پر اور دوسری طرف آپ کی پارٹیاں پیش بھی ہو رہے ہیں، یہ کہیں دوبارہ پھر نہ بتا دیں آپ کو یہ معاملہ؟ نہیں دیکھیں، جہاں تک جلسے کے بارے میں بتا دیجیے۔ دیکھیں جلسے کے بارے میں ہم نے یہ کر دیا تھا کہ روات میں ہمیں پرمیشن دی گئی تھی۔ جہاں تک روات میں جلسے کا تعلق ہے تو وہ جگہ سراؤنڈڈ ہے، جگہ توڑی ہے، اس میں گیٹ لگا ہوا ہے، وہاں
جی ٹی روڈ سے آنے کے لیے ایکسس نہیں ہے، وہاں ڈی ایچ اے کی طرف سے کنسٹرکشن ہو رہی ہے، ایکسس نہیں ہے، وہاں سے ہمارے سارے جو الائنس پارٹی کے ممبرز ہیں انہوں نے کہا تھا یہ سائڈ بہتر نہیں، ہم ہائی کورٹ سے دوبارہ جائیں گے، لہٰذا 8 تاریخ کو ہمارا جلسہ سوات میں ہوگا اور یہاں ہم ہائی کورٹ دوبارہ جا رہے ہیں۔